ایتھیزم کا جو فتنہ ہے داہریت کا اور خدا کے منکر ہونے کا اور ریلیجن سے برگشتہ ہونے کا، یہ بیسیکلی ریونج ہے کرسچینٹی کے فرسودہ عقائد کا، اور اسی کو میں نے ایڈریس کیا ہے مسئلہ نمبر 83 بی میں. Who created God اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ مسئلہ نمبر 83 بی ہے، جو دور حاضر میں جو لیڈنگ ایتھیسٹ ہیں پروفیسر رچرڈ ڈاکنز، جن کو میں ویسے پہلے غصے میں ڈاکنز ڈونکی کی وجہ سے کہتا تھا لیکن میں آج وہ لفظ نہیں استعمال کرتا، پروفیسر رچرڈ ڈاکنز جو آکسفورڈ یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں، انہوں نے کتاب لکھی ہے دا گاڈ ڈیلوژن، یعنی یہ گاڈ کا نظریہ جو ہے یہ باوجداد سے بس سن سنا کے چل رہا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اس کے رد پہ میں نے تقریباً 2 گھنٹے کی ویڈیو ریکارڈ کروائی تھی مسئلہ نمبر 83 بی اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ. بلکہ آپ یوٹیوب پہ جا کے سپیلنگ اگر صحیح لکھ دیں تو میرا ہر لیکچر کھل جاتا ہے، یوٹیوب خود کھولے گی. 83 بی کس طرح لکھنا ہوگا؟ 83-B-مسئلہ، ایم اے ایس اور کوما اپوسٹروفی والا A-L-A-H. بلکہ 83 مسئلہ بھی لکھ دیں تب بھی یہ کھل جائے گا. تو یہ بڑا آسان طریقہ ہے، ویب سائٹ پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں، یوٹیوب میں لکھیں خود بخود کھل جائے گا. تو میں نے رچرڈ ڈاکنز کی جو کتاب ہے دا گاڈ ڈیلوژن، اس میں جو اس کی صحیح باتیں تھیں اس کو ایکسپٹ کیا ہے، اور جو غلط باتیں تھیں میں نے ان کا جواب دیا الحمدللہ علمی طریقے سے، کوئی گالی گلوچ والا معاملہ اس میں میں نے نہیں کیا. اب آ جائیے میرے بھائیو فتنہ جس کو میں نے ڈسکس کرنا تھا. آج کل کے کچھ نیو مرتدین ہیں جو مرتد ہوئے ہیں. ایک گورا مرتد ہوا، 16 سال کے بعد اسلام چھوڑا، اور اس نے بھی بس وہ جس کو کہتے ہیں نا مرغے کی ٹانگ پکڑ لینا، ایک مسئلے کو پکڑنا اس کو گھسیٹنا، یہ مسئلہ اس نے پہلے اٹھایا. اس کے بعد یہ بھینسا پیج والے جو فیس بک کے اوپر چلا رہے ہیں معاملات، انہوں نے اس کو جو ہے وہ ہوا دینی شروع کی. سیدہ صفیہ بنت حویی بن اخطب رضی اللہ تعالی عنہا وسلام اللہ علیہا، ام المؤمنین کے نکاح کے حوالے سے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد میں آئیں، تو ان کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے. ویسے تو باتیں کئی ہیں لیکن میں جو کسی کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے جو مین پوائنٹ آف ویو ہے وہ ایڈریس کر دیا جائے، باقی ساری چیزیں ضمنی ہو جاتی ہیں، ورنہ 1.5 گھنٹہ لگ جائے گا، میں ان چیزوں کو سکپ کر رہا ہوں. ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ صفیہ بنت حویی رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ نکاح کیا اس حال میں کہ چونکہ وہ یہودیہ تھیں، ان کے نئی نئی شادی ہوئی تھی، بخاری مسلم میں آتا ہے، میں حدیث کے نمبر بھی بتا دیتا ہوں، اور غزوہ خیبر کے دوران ان کا جو شوہر تھا وہ قتل ہو گیا، اور یہ لونڈی بن کے جنگی قیدی بن کے آئیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو آزاد کر کے ان کی آزادی، ان کا حق مہر جو ہے وہ رکھا گیا، اور ان کے ساتھ نکاح فرما لیا. ان کا مین اعتراض اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعوذ باللہ من ذالک قرآنی حکم کو توڑا ہے. قرآن میں تو آیا ہے کہ جن عورتوں کے شوہر فوت ہو جائیں یا جو طلاق یافتہ عورتیں ہیں وہ بھی، ان کی جب تک عدت نہ گزرے، جو خاص اسپیسیفک پیریڈ آف ٹائم ہے جس کے اندر دوسرا نکاح نہیں کیا جا سکتا، تو وہ عورت دوسرا نکاح نہیں کر سکتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ عدت کی مدت گزارے بغیر کیوں دوسرا نکاح کر لیا ان کے ساتھ، یعنی پہلا شوہر تو ان کا قتل ہو گیا تھا. اور اگر وہ آپ کہتے ہو کہ یہ آپ کے نبی کے لیے خاص ہے، تو جب آپ کا نبی خود قرآن پہ عمل نہیں کر رہا تو وہ دوسروں کو کیسے کہے گا کہ قرآن پہ عمل کرے؟ ولیعوذ باللہ تعالی. اعتراض بڑا جینون ہے لیکن جب میں جواب دوں گا تو آپ کو پتا چلے گا کہ بالکل جھوٹا اعتراض ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات کے اوپر. اب میں اس کو سٹیپ وائز کلیئر کروں گا تاکہ آپ کو بات سمجھ آ جائے. ظاہر ہے اس میں کئی لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کو بات سمجھانے کے لیے تھوڑی سی ڈیپتھ میں جانا ضروری ہے. پہلے تو اصولی بات سمجھ لیں ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے. ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت وہ ہے جس پہ کوئی 1 یا 2 کیمرے فٹ نہیں تھے، ہزاروں کیمرے فٹ تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات پہ، صحابہ اکرام علی رضوان کی شکل میں، جو سفر و حضر میں ہر وقت آپ کو کلوزلی واچ کرتے تھے. آپ کی کئی بیویاں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلوت کی ساتھی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد کتنے سال تک زندہ رہیں؟ سیدہ ام سلمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کم از کم 53 سال تک زندہ رہیں، واقعہ کربلا کے بعد بھی 64 ہجری میں وہ فوت ہوئیں. سیدہ عائشہ سب سے لاڈلی بیوی،
وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد 47 سال تک زندہ رہیں، 58 ہجری کے اندر فوت ہوئیں۔ بیوی سے زیادہ انسان کے کوئی کلوز نہیں ہوتا، ان ساری بیویوں میں سے کوئی ایک بیوی تو ایسی ہوتی جو بتاتی کہ نعوذ باللہ من ذالک، یہ جو کچھ انہوں نے کیا یہ نعوذ باللہ سب کچھ ڈھکوسلہ تھا، اور یہ خلوت میں اس طرح کا انسان تھا، نعوذ باللہ۔ کوئی صحابی جو شروع سے آپ کے ساتھ اٹیچ ہو اور آپ کی وفات تک اٹیچ رہا ہو، ان میں سے کوئی بندہ مرتد ہو جاتا، مرتد ہوئے وہ بالکل فتح مکہ پہ معافی مانگ کے مسلمان، جو اس وقت دنیاوی لالچ میں آئے تھے وہ مرتد ہوئے، واقعی کہ یہ صاحب مرتد ہوئے، لیکن وہ اور لوگ ہیں، وہ میرا مسئلہ نمبر 96 ریکارڈ ہے، عظمت صحابہ، رد المنافقین اور سنی شیعہ کے اختلاف کا تحقیقی جائزہ، جسے شوق ہو اہل سنت پاک .com ہماری ویب سائٹ پہ دیکھ سکتا ہے، وہ الگ معاملہ ہے، لیکن جو شروع سے ساتھی رہے ایک بندہ بھی بتائیں جو مرتد ہوا ہو، اور ورنہ تو بڑا اچھا موقع تھا جبکہ سب کے سب لوگ مرتد ہو رہے تھے، ہزاروں لوگ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے مبارک دور کے اندر عرب میں غلبہ حاصل کر لیا تھا، اتنے لوگ ہزاروں کی تعداد میں مرتد ہو گئے، حتیٰ کہ سیدنا عمر کے بھی پاؤں لڑکھڑا گئے، حضرت ابوبکر صدیق نے کہا ہمارے نبی کا وعدہ ہے ہمارے ساتھ، اللہ تعالیٰ ہمیں رومن امپائر بھی دے گا، پرشین امپائر بھی دے گا، میں اکیلا، مجھے لڑنا پڑا، میں سارے محاذوں پہ جا کے لڑوں گا، اتنا کانفیڈنس صحابہ کے اندر موجود تھا۔ یعنی وہ شخص جب دنیا سے گیا ہے، عرب کے اکثر قبائل جو ہیں وہ مرتد ہو گئے، سوائے چند ہزار جو صحابہ تھے ان کے، اور وہ نبی جاتے ہوئے کہہ گیا کہ ان قریب جو ہے رومن امپائر بھی گر جائے گی، پرشین امپائر بھی، دو تہائی ورلڈ پہ جن کی حکومتیں تھیں، اتنی بڑی پریڈکشن کر گیا اور خود چلا گیا دنیا سے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، دنیا میں جتنے بڑے بڑے حکمران آئے ہیں، سکندر اعظم آیا یا چنگیز خان آیا، ان کی زندگیوں میں انقلاب آئے ہوئے ہیں۔ یہ ہے ایک مذہبی لیڈر کا فرق اور ایک سیاسی لیڈر کا فرق۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیک وقت مذہبی لیڈر بھی تھے، سیاسی لیڈر بھی تھے۔ آپ کی زندگی میں اگر عروج آ جاتا تو لوگ کہتے ہیں پہلے بھی کتنے عروج آئے ہیں یار، یہ بھی ایک بڑا جنگجو تھا جس نے عرب کو ایک جھنڈے کے تلے جمع کر کے تو جو ہے دو سپر پاور الٹ دی، یہ کون سا بڑا مسئلہ تھا؟ عربوں کے اندر دو کمزوریاں تھیں، ایک تو وہ علمی اعتبار سے جاہل تھے، اور دوسرا طوائف الملوکی تھی ان کے اندر، یعنی کہ ہر قبیلہ دوسرے کے ساتھ لڑتا تھا، ہر قبیلہ دوسرے کے ساتھ لڑتا تھا، آپس میں لڑتے مرتے رہتے تھے۔ یہ اللہ نے دو کمزوریاں ان کی دور کر دیں، اور ان کی جو ایک خوبی تھی کہ جب وہ کسی بات کو قبول کرتے تھے تو اس کے لیے جان بھی دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ ابو جہل نے دیکھا جان دی ہے غزوہ بدر میں، کوئی بھی مشرکین عرب میں سے منافق نہیں تھا، یہ منافق سارے یہودی تھے مدینے میں جا کے، اس نے اپنی غلط کاز کے لیے بھی جان دے دی، یہ اتنے جیدار لوگ تھے عربی قریش مکہ، یہ ان کے اندر خوبی تھی، کمزوری تھی، جاہل تھے اور علم نہیں تھا ان کے پاس، اور دوسرا آپس میں لڑتے رہتے تھے۔ ان کو کسی ایک لیڈر کی ضرورت تھی جو ان سب کو اکٹھا کر دے، اور ایک ایسے علم کی ضرورت تھی کہ یہ علمی طور پہ ان کا کوئی مقابلہ نہ کر سکے۔ اللہ نے لیڈر دیا تو نبی دیا، امام الانبیاء دیا، خاتم النبیین دیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلاتاً تسلیماً کثیراً کثیراً، اور علم دیا قرآن کی شکل میں ان کی اپنی زبان میں۔ اور بھائیو جس نے سورۃ المائدہ، سورۃ النساء پڑھ لی ہوئی ہے کوئی جیوز اور کرسچنز، اور سورۃ البقرہ پڑھ لیے کوئی جیوز اور کرسچن کا کوئی عالم بھی اس کے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے علمی دلائل میں۔ ان امیین کو، ان کو ان پڑھ امی کہا جاتا تھا، ان پڑھ لوگ، ان کو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اٹھایا کہ دنیا حیران ہو گئی، علم مل گیا قرآن کی شکل میں ان کی اپنی زبان میں، جنہوں میں پنجابی کہوں نا کھنگڑ نہیں کرتے اندر سن کسی نو، علمی طور پہ بھی۔ اور ایک لیڈر دے دیا جس کے نیچے سب جمع ہوئے، اسلحہ کچھ بھی نہیں تھا، انہوں نے رومن اور پرشین امپائر کے اسلحے ان سے چھین کے تینوں بر اعظموں میں اسلام کو صرف 8 سالوں کے اندر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد 8 سالوں کے اندر تین بر اعظموں میں مسلمانوں کی حکومت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے دور مبارک میں پہنچ چکی تھی۔ یہ غیر معمولی انقلاب دنیا نے دیکھا، اور وہ انقلاب آج تک ہے، دنیا کے انقلاب وقت کے ساتھ ختم ہو گئے، کمیونزم کا انقلاب بھی اپنی موت مر گیا، یہ انقلاب ایسا ہے دنیا کے ہر کونے میں آج بھی 5 وقت اذان ہوتی ہے اور لوگ مسجد میں نماز کے لیے آتے ہیں، گلی گلی انقلاب یہ نظر آ رہا ہے، اور قیامت تک انشاءاللہ یہ انقلاب چلے گا انشاءاللہ تعالی۔ ہزاروں کیمرے جس شخص کے اوپر فٹ تھے، کسی نے کوئی بات رپورٹ نہیں کی ہے، یہ ہمارے نبی کا کریکٹر تھا الحمدللہ۔ ان کی وفات کے بعد اسی پیشن کے ساتھ صحابہ کرام نے اس دعوت کو عام کیا، یہ اس سے بڑی دلیل تھی۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کی کہ آپ کی پروفیسیز آپ کی وفات کے بعد پوری ہوئی. ایک تو آپ کی زندگی میں, وہ تو آپ کی لیڈرشپ بھی ہو سکتی تھی, لیکن آپ کی وفات کے بعد آپ کی پریڈکشنز پروفیسیز آپ کی مستقبل کی خبریں من و عن اسی طریقے سے پوری ہونا, یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بھائیو, اسلام میں عدت کا مسئلہ پہلے سمجھ لیں. میں یہ جو اعتراض کیا ہے سیدہ صفیہ کے نکاح کے حوالے سے, تو یہ امت میں سنی شیعہ سب کا اتفاق ہے, اجماعی مسئلہ ہے. دو پوائنٹس آپ سمجھ لیجئے. نمبر ون, متعلقہ کی جو عدت ہے وہ کتنی ہے, یعنی طلاق یافتہ جو خاتون ہے اس کی عدت کتنی ہے. میں وہ آیات نہیں پڑھوں گا ورنہ ٹائم زیادہ لگ جائے گا, آپ خود پڑھ لیجئے گا. سورۃ البقرہ آیت نمبر 228 میں اللہ تعالیٰ نے جو طلاق یافتہ عورت ہے اس کی عدت بتائی ہے کہ جس عورت کو طلاق ہو خاوند کی طرف سے اس کی عدت. عدت کہتے ہیں جس ٹائم پیریڈ کے لیے وہ نیا نکاح کرنے سے رک جائے گی, وہ شمار کرے گی اس کو. عدہ, عدد کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, یعنی پیریڈ آف ٹائم. وہ عدت ہے تین طہر یا تین حیض, یعنی تین دفعہ حیض آ کے عورت پاک ہو. سورۃ البقرہ آیت نمبر 228 میں متعلقہ عورت کی عدت آئی ہے. اور دوسری چیز وہ ہے بیوہ کی عدت, وہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 234 میں آئی ہے کہ بیوہ عورت جس کا خاوند مر جائے اس کی جو عدت ہے وہ 4 مہینے اور 10 دن ہے. یہ عدت بھی ہے اور اس کا سوگ بھی ہے, 4 مہینے 10 دن. لیکن ان دونوں کیسز میں, چاہے متعلقہ ہو طلاق یافتہ خاتون ہو چاہے بیوہ ہو, اس کی عدت فوراً ہی ختم ہو جائے گی اگر وہ عورت حاملہ ہے اور وضع حمل اس کا ہو جائے, یعنی بچہ پیدا ہو جائے, چاہے جس دن اس کا خاوند مرا ہے یا جس دن اس کے خاوند نے اسے طلاق دی, اسی دن اگر اس کے ہاں اولاد ہو جائے تو یہ ایکسیپشن اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں دے دی ہے سورہ الطلاق آیت نمبر 4 میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمَلَهُنَّ, اور حاملہ عورتوں کی عدت یہ ہے کہ وہ اپنا حمل جو ہے اس کا وضع کر لیں, یعنی حمل ظاہر ہو جائے, ان کی اولاد پیدا ہو جائے. یہ حاملہ عورتوں کی عدت ہے قرآن حکیم سورہ الطلاق آیت نمبر 4 میں. چاہے وہ متعلقہ تھی چاہے بیوہ تھی, دونوں صورتوں میں یہ معاملہ ہوگا. ویسے تو آپ بیوہ ہے 4 مہینے 10 دن ہے, لیکن اگر وہ پریگنٹ تھی تو 8 مہینے بعد کہیں یا 9 مہینے بعد اولاد اس کے ہوتی ہے تو وہ 9 مہینے انتظار کرے گی. اور دوسری طرف اگر اسی دن وہ ڈیلیوری ہو جاتی ہے تو اس کی اللہ تعالیٰ نے ایکسیپشن دیا, اب وہ سوگ بھی نہیں کرے گی, سوگ بھی ختم. اور اسی کانٹیکسٹ میں ایک حدیث بھی ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی, متفقن علیہ حدیث ہے. صحیح بخاری میں 5330 اور صحیح مسلم میں 3723 اور مشکات میں بھی الحمدللہ موجود ہے 3328 انسائیکلوپیڈیا آف حدیث مشکات کے اندر. سیدہ صبیہ رضی اللہ تعالی عنہا صحابیہ تھی, ان کے خاوند ایک صحابی تھے, وہ فوت ہو گئے تو چند دن کے بعد ان کے ہاں بچہ پیدا ہوا, چند دن کے بعد. اور اس حدیث کے راوی سیدنا مسور بن مخرمہ اور ام سلمہ ہیں رضی اللہ تعالی عنہما. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم میں نے بچہ جنا ہے, اور ان کو قرآن کی آیت پتا تھی سورہ الطلاق کی آیت نمبر 4 کہ جو عدت ہے وہ حمل والی کی یہ ہے کہ حمل ظاہر ہو جائے. یہ لفظ ہے حمل, میم کے اوپر جزم ہے, یہ مولویوں کے لیے بتا رہا ہوں. حمل اس کا ظاہر ہو جائے تو اس کی جو عدت ہے وہ ساتھ ہی ختم ہو جائے گی. اب قرآن حکیم میں یہ کلیریفکیشن نہیں تھی کہ یہ متعلقہ کی بات ہو رہی ہے یا بیوہ کی. اب وہ تو تھی بیوہ کی تو اس سے بھی زیادہ ہے نا, 4 مہینے 10 دن ہے. متعلقہ کی تو 3 مہینے تقریباً. تو اب یہ بیوہ عورت تھی تو 4 مہینے 10 دن, اور اس کا تو خاوند بھی مرا ہوا تھا, اس کو تو سوگ بھی کرنا چاہیے تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم کی اسی آیت کے تحت اس کو حکم عام فرمایا اور فرمایا کہ تمہیں اجازت ہے تم نکاح کر لو, اور اس نے نکاح کر لیا. یعنی چاہے متعلقہ ہو چاہے بیوہ ہو, اگر وضع حمل ہو جائے چاہے اسی دن ہو یا ایک دن بعد ہو, نہ وہ 4 مہینے 10 دن کی عدت کرے گی اور نہ ہی وہ
تین طہر والی عدت کرے گی اگر وہ متعلقہ ہے، اور اگر بیوہ ہے تو چار مہینے دس دن والی عدت اس کی، سوگ بھی ساتھ، یہ ایکسیپشن ہے جو ختم ہو جائے گا. اب آ جائیں کافروں کی طرف سے جو لونڈیاں ہیں ان کے ساتھ اگر کوئی نکاح کرے جو کہ سیدہ صفیہ بنت حویی بن اختب کا کیس ہے، ان کا کیا معاملہ ہوگا؟ اب لونڈیوں کا جو ایشو ہے میرے بھائیو اس پہ گھنٹوں بولا جا سکتا ہے، لیکن میں نے پہلے بھی ایک میرا کلپ بھی چڑھا ہوا ہے پولیٹیکل سسٹم آف اسلام پہ، دو کتابیں ہیں اور دونوں ہی مولانا مدودی رحمہ اللہ تعالی نے لکھی ہیں، الجہاد فی الاسلام اور خلافت و ملوکیت، یہ دو کتابیں، اور الجہاد فی الاسلام میں انہوں نے ان لونڈیوں کا جو معاملہ ہے اور اس طریقے سے صحابہ اکرام پرشین امپائر اور رومن امپائر پہ کیوں چڑھ دوڑے تلوار کے زور کے اوپر، ان سارے ایشوز پہ جو کافروں کے اعتراضات تھے، کافروں کی کتابوں سے، ہندوؤں کی وید جو تھی ان سے، اور اس طریقے سے اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ سے حوالے دیے، جتنے آج ڈاکٹر ذاکر نائک احمد دیدار صاحب جتنے حوالے پیش کر رہے ہیں نا، یہ 1925 میں جو کتاب مولانا مدودی کی چھپی تھی جس پہ ڈاکٹر اقبال شاعر مشرق نے تقریر لگائی تھی، اور اس وقت صرف 22 سال عمر تھی مولانا مدودی کی، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ شخص مسلمانوں کو لیڈ کرے گا، الجہاد فی الاسلام، تقریباً 500 صفحوں کی وہ کتاب ہے، اور وہ پوری دنیا میں اس کے ساتھ کی اور کوئی کتاب پروڈیوس نہیں کی گئی، یہ لونڈیوں کا سارا ایشو اس میں انہوں نے ریزالو کیا، میں صرف وہ کتاب ریفر کر رہا ہوں. بہرحال یہاں پہ میں حدیث بتا دوں کہ لونڈیوں کی جو عدت کتنی ہے، اگر کوئی لونڈی مسلمانوں کے قبضے میں آئی، یعنی لونڈی وہ ہوگی جو مسلمانوں سے میدان جنگ میں لڑنے کے لیے مرد آئے ہیں اور ان کی عورتیں بھی ساتھ آئی ہوئی ہیں، تو ظاہر ہے وہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آئی ہوئی ہیں نا، تو ایسوں کے جب مرد شکست کھا جائیں گے یا مر جائیں گے، دونوں کیسز میں ان کی عورتوں کو مسلمان لونڈیاں بنائیں گے. اب یہ سسٹم تقریباً وہ ایبسلیٹ ہو چکا ہے، اب یہ الگ معاملہ ہے، بہرحال اس وقت یہ تھا معاملہ. تو وہ لونڈیاں بنائی جائیں گی، اب ظاہر ہے جب لونڈیاں بنائی جائیں گی تو مسلمان ان کے ساتھ بغیر نکاح کے بھی صحبت کر سکتے ہیں، اور ترغیب دلائی گئی، بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، جو لونڈی کو آزاد کر کے نکاح کر لے اللہ تعالیٰ اسے ڈبل اجر عطا فرمائے گا، ترغیب دلائی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک مثال بھی سیٹ کر دی سیدہ صفیہ کے کیس میں، ورنہ لونڈیوں کو لوگ اس طریقے سے اتنا سٹیٹس نہیں دیا کرتے تھے. تو لونڈیوں کی عدت کتنی ہوگی اس حوالے سے صحیح حدیث ہے مسند احمد میں، سنن ابی داؤد میں، سنن دارمی میں، اور اس کی پوری صحیح سند جو ہے وہ سنن ابی داؤد التیالسی میں موجود ہے، اور مشکات میں الحمدللہ یہ انسائیکلوپیڈیا آف حدیث، اس میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3338 نمبر حدیث ہے مشکات کے اندر، انہی چاروں بکس کے حوالے سے، کہ جو حاملہ جو لونڈیاں ہیں ان کا وضع حمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا انتظار کیا جائے گا، اس کے بعد نکاح ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو حاملہ چاہے لونڈی ہو چاہے کوئی اور عورت ہو، جب وضع حمل ہوگا نکاح تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ازدواجی تعلق اس وقت قائم ہوگا جب وہ نفاس کا پیریڈ گزار لے گی 40 دن، یہ ذرا ذہن میں رکھیے گا، نکاح ہو جائے گا لیکن صحبت نہیں ہو سکتی. اور یہ جو الفاظ ہیں کہ لونڈیاں جو حاملہ ہیں ان کے وضع حمل جو ہے وہ اس کا انتظار کیا جائے ان سے صحبت کے لیے، صحیح مسلم میں بھی الفاظ موجود ہیں، مسلم میں 3562 اور مشکات میں 3337، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں ایسے لوگوں پر لانت کروں اور ایسی لانت کروں کہ ان کی قبر تک جائے کہ جو لوگ حاملہ عورتوں کے ساتھ لونڈیوں کے ساتھ، عورتوں کے نہیں لونڈیوں کے ساتھ جو ہے وہ صحبت کرتے ہیں. اور جو عورت اپنی بیوی حاملہ ہے اس کے ساتھ تو صحبت ہو سکتی ہے، یہ لونڈیوں کی بات ہو رہی ہے جب تک ان کا وضع حمل نہ ہو جائے. یہ الفاظ تو مسلم میں بھی ہیں، باقی جو میں نے حوالہ دیا مشکات 3338 اور مسند احمد سنن ابی داؤد اور سنن دارمی اور سنن ابی داؤد التیالسی کے حوالے سے، اس میں اگلے الفاظ ہیں کہ اگر لونڈی حاملہ نہ ہو تو ایک حیض تک انتظار کیا جائے گا، ایک دفعہ اسے حیض مینسز اور پیریڈز آ جائیں، جو 7 دن کا پیریڈ ہوتا ہے مہینے میں ایک دفعہ عورتوں کے ساتھ، یہ اللہ نے نیچرل معاملہ رکھا ہے، ایک حیض اس کو آ جائے تو پھر حاملہ کے علاوہ جو عورت ہے اس کو ذرا حیض آئے گا تو وہ حاملہ نہیں ہوگی، تو جو غیر حاملہ عورت ہے اس کو ایک حیض آ جائے اور وہ لونڈی ہے تو اس کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے. یعنی اگر وہ لونڈی قبضے میں اس حال میں آئی کہ وہ حیض کی حالت میں تھی تو معاملہ کلیئر ہے، پھر جیسے ہی وہ 6 یا 7 دن کے بعد حیض اس کا ختم ہو جائے، پیریڈز ختم ہو جائے، تو 7 دن کے بعد بھی نکاح ہو سکتا ہے، اور اگر وہ نہیں تھی تو اس کے طہر کی حالت میں تھی تو اس کے بعد حیض آیا تو زیادہ ایک مہینہ ہوگا، زیادہ تو نہیں ہوگا، تو حیض کے بعد اس کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے. اور یہی سیدہ صفیہ کے کیس میں ہوا. اس کے لیے جو ٹرم استعمال ہوئی ہے احادیث میں وہ ہے استبرا.
تو میرے بھائیو اس شریعت کی ٹرم کے اندر اس کے لیے ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے جو عورتیں حاملہ نہیں ہیں اور وہ لونڈیاں ہیں, غیر حاملہ لونڈیاں, ان کے لیے ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے استبراء رحم. یہ لفظ ہے رحم, یوٹرس. استبراء یعنی برات خالی ہونا, یعنی اس چیز کو انشور کرنا کہ ایسی عورت کا جو رحم ہے یعنی اس کی یوٹرس جو ہے وہ خالی ہے, یعنی اس میں بچے والا معاملہ نہیں ہے, وہ پریگننٹ نہیں ہے. لونڈی کے لیے اس کو انشور کیا جائے گا, اور وہ انشور کرنے کا طریقہ میں نے اس حدیث کے تحت بتا دیا کہ جو غیر حاملہ لونڈی ہے اس کے لیے ایک حیض کا انتظار کیا جائے گا, یعنی جب وہ اسپیسیفک پیریڈ آف ٹائم گزر جائے گا, وہ 7 دن کے لیے حیض آتا ہے, اس کے بعد جب وہ طہر میں آ جائے گی طہارت کی حالت میں تو پھر اس کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. یہ متعلقہ والا ایشو بھی نہیں ہے اور نہ بیوہ والا ایشو ہے. لہٰذا یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایلیگیشن لگائی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بیوہ عورت کے ساتھ جس کا خاوند جو ہے وہ قتل ہو چکا تھا غزوہ خیبر میں, تو وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید اب چونکہ یہ بیوہ ہے تو 4 مہینے 10 دن اس کی عدت ہونی چاہیے, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کریں, تو وہ بیوہ اس حکم میں داخل ہی نہیں ہے, وہ ہے لونڈی, اور وہ ہے جنگی لونڈی جو جنگ کرنے کے لیے اللہ کے نبی کے خلاف آئی ہوئی ہے, اور اس دوران وہ قید ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئی ہیں. تو ان کا جو پاک ہونے کا پیریڈ ہے وہ ایک حیض ہے جسے استبراء رحم کہا جاتا ہے, یعنی انشور کرنا کہ یوٹرس ان کی جو ہے وہ خالی ہے. تو یہ میرے بھائیو سیدہ جو صفیہ بنت حویی بن اختب رضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام, ان کی نئی نئی شادی ہوئی تھی غزوہ خیبر کے موقع پر ہی, ابھی نئی نئی دلہن بنی تھی, اور ان کا خاوند ظاہر ہے کہ وہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آیا, وہ قتل ہو گیا, اور اس کے بعد یہ جنگی قیدی لونڈی بنا کر لائی گئیں. اسی دوران سیدنا دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کی شکل میں حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی آیا کرتے تھے جب انسانی شکل میں آتے تھے, یہ پوری ڈیٹیل میں آپ کو حدیث کا ریفرنس بھی پہلے بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو بات سمجھنے میں آسانی ہو. یہ حدیث صحیح بخاری میں کم از کم اس کے 2 طرق موجود ہیں, 2 سے زیادہ ہیں, لیکن جو ڈیٹیل والے ہیں وہ 2 ہیں. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 371 اور 4211, اور صحیح مسلم میں 3 اس کے طرق ہیں, انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3497, 3500 اور 3501. یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے اور اس کے اندر یہ پوری ڈیٹیل موجود ہے. سیدہ صفیہ بنت حویی بن اختب رضی اللہ تعالی عنہا کے حوالے سے. تو سیدنا دحیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خواہش کی کہ یا رسول اللہ مجھے بھی ایک جنگی لونڈی دے. آپ نے فرمایا جنگی لونڈیوں میں سے جو ہے پسند کر کے لے لو. تو انہوں نے ایک لونڈی پسند کی اور وہ یہی تھی سیدہ صفیہ. تو کسی دوسرے صحابی نے آ کر عرض کیا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ سارے طریق اکٹھے ہیں, ان سب کو جمع کریں, بالکل اس کو غلط رنگ دینے کی کوشش کرتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پہ کیچڑ اچھالنا چاہتے ہیں. اس میں الفاظ ہیں, وہ صحابی نے مشورہ دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس طرح ایک اعلی خاندان کی عورت ہے جو بنو قریظہ اور بنو نظیر, عربی میں نظیر کہتے ہیں, دعاد ہے, اس کا جو سردار ہے وہ اس کی بیٹی ہے صفیہ بنت حویی. تو یہ آپ نے اس صحابی کو دے دی ہے دحیہ کو, یہ تو اس قابل ہے کہ آپ اسے اپنی لونڈی بنا لیں. یعنی ظاہر عرب قبائل کے اندر ایک بڑی وہ خاندان کا اونچا ہونا اس کی بڑی ایک اہمیت تھی, اور اسلام نے بھی اس کو انڈورس کیا, اس کی بنیاد پہ نفرت نہ کی جائے لیکن کہا گیا کہ اپنے کفر میں شادی کرو, جو صحیح بخاری میں حدیث ہے. اب یہ تو نہیں ہے کہ ایک ایئر کنڈیشن کمرے میں رہنے والی لڑکی کی ایک جھونپڑی والے لڑکے کے ساتھ شادی کی جائے, ایسا نہیں ہو سکتا, پاسبل نہیں. ہم پلہ ہونا چاہیے, ہو مطلب جائز تو ہے, لیکن ہم پلہ والا معاملہ اسلام جو ہے وہ نیچر کے اوپر ہے, نیچر اس کی اجازت نہیں دیتی ہے. اگر کوئی کر لے گا تو جواز ہے, اگر نہیں کرتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ کف میں ہم پلہ لوگوں میں شادی کی جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عزت افزائی بھی فرمائی, ظاہر ہے سردار کی وہ بیٹی تھی, سیدنا ہارون علیہ السلام کی نسل میں سے تھی, وہ یہودیہ تھیں,
بعد میں خیر انہوں نے اسلام قبول کر لیا. آج تو ہماری ماں ہے ام المومنین سیدہ صفیہ بنت حیی رضی اللہ تعالی عنہا وسلام اللہ علیہا. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے ان کا مشورہ قبول کیا اور کہا کہ اس کو لے کر آؤ, اس لونڈی کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پسند فرمایا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو دوسرے صحابی تھے جن سے وہ لونڈی لی تھی, جو پسند کر چکے تھے, اب ان کی ظاہر دل جوئی کرنی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے تم اس کے بدلے میں کوئی اور لونڈی لے لو. بہرحال وہ سات لونڈیاں اس کے بدلے میں وہ لے کر وہ راضی ہوئے. تو وہ سات لونڈیاں خیر انہوں نے لی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لیا, سیدہ صفیہ کو اور سیدہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا, جو سیدنا انس ابن مالک کی ماں تھی, ان کے حوالے کیا کہ اس کے پاس تم وقت گزارو. اور انہوں نے ہی پھر ان کا بناؤ سنگھار کیا اور پھر کچھ عرصے کے بعد مدینہ شریف آنے سے پہلے پہلے ہی جو ہے وہ ان کا پاکی والا پیریڈ سٹارٹ ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ نکاح فرمایا اور پھر ان کے ساتھ صحبت بھی فرمائی. اگلے دن پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ولیمہ بھی کیا. ان احادیث میں بخاری اور مسلم میں ڈیٹیل سے موجود ہے, ahlesunnatpak.com ہماری ویب سائٹ سے آپ ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ سکتے ہیں. صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبر 371 اور 4211 اور صحیح مسلم میں تین طرق 3497, 3500 اور 3501, اس میں یہ پوری ڈیٹیل موجود ہے. بہرحال جو اعتراض ان کا تھا کہ جی بغیر عدت کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے حکم کی نعوذ باللہ مخالفت کی اور نکاح فرما لیا, تو بھائیو لونڈی کی عدت جو ہے وہ 4 مہینے 10 دن نہیں ہے, چاہے وہ متعلقہ ہو چاہے بیوہ ہو, اس کی عدت جو ہے وہ ایک حیض ہے, اس کے بعد وہ پاک ہو جائے گی. چاہے وہ اس وقت بھی حیض کی حالت میں تھی تو وہ اگر اس کا آخری دن چل رہا تھا تو اگلے دن پاک ہو جائے گی, اور اگر نہیں آیا تھا تو ایک مہینے کے اندر تو ایک دفعہ آئے گا اور ایک مہینے کے اندر تو پاک ہو ہی جائے گی. باقی یہ ڈیٹیل پھر ظاہر صحابہ اس لیول پہ تو چیزیں رپورٹ نہیں کرتے نا, کیونکہ وہ ماں تھی, کوئی اپنی ماں کے بارے میں یہ بات نہیں کرے گا. تو احادیث میں نٹی گٹی اس طرح ڈیٹیل سے نہیں ہوتی ہے, ظاہر وہ ماں بن چکی تھی نا, تو وہ ماں کے بارے میں جب احادیث روایت کی جائیں گی یہ خاص کنٹرول الفاظ کے ساتھ ہی کیے جائیں گے. لیکن الحمدللہ یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت پہ یہ بھینسا پیج کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں اس حدیث کے حوالے سے, ان کا منہ بند کرنے کے لیے ہمارے پاس صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں الفاظ موجود ہیں, جو میں آن کیمرا انشاءاللہ اس ایچ ڈی ریکارڈنگ کے اندر دکھا دیتا ہوں. انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق صحیح مسلم میں سب سے پہلے تو میں دکھاتا ہوں, کیونکہ انہوں نے مسلم کی حدیث کو جو ہے وہ زیادہ اٹھایا اور اس میں بھی وہ طریق پیش کیا ہے 3501 جس میں الفاظ نہیں ہے, اس سے ایک طریق پہلے میں یہ الفاظ موجود ہیں 3500 صحیح مسلم انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق. یہ صحیح مسلم ان کو دکھائیے, یہ مکتبہ اسلامیہ کی چھپی ہوئی ہے, دارالسلام کی بھی ہے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق, اور اسلام 360 جو اینڈرائڈ ایپ ہے, وہ بھائی اس دفعہ اسلام آباد آئے ہوئے تھے, فون پہ انہوں نے کہا کہ میں آپ کے لیکچرز بھی دیکھتا ہوں, میرے دوست بھی بڑا لائک کرتے ہیں, تو میں آپ سے آ کے ملوں گا اس حوالے سے گائیڈ لائنز لینے کے اعتبار سے. تو میں نے بھی ان کو کہا آپ اگلی دفعہ ہر مہینے وہ ایک دفعہ کراچی سے اسلام آباد آتے ہیں, میں نے کہا اگلی دفعہ آئے تو میرے مہمان ہوں, انشاءاللہ میں اس حوالے سے ان کو مشورہ بھی دوں گا. اس میں بھی انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق اسلام 360 پہ اب آ چکی ہے ہمارے بھائیوں کے مشورے کے بعد, پہلے وہ انٹرنیشنل نمبرنگ پہ نہیں تھی. اس میں 3500 انہوں نے شیئر کروائی ہوئی ہے بھینسا پیج کے اوپر اور باقی پیجز کے اوپر, جبکہ اس کے اندر اس سے ایک نمبر پہلے 3500 حدیث, وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ ذرا دکھائیے جی ان کو, یہ میں نے انڈر لائن کیے ہوئے الفاظ ریڈ کلر میں, یہ عربی بھی اس کی دکھا دیں اور اس کی اردو ترجمہ بھی ساتھ ہوا ہوا ہے, جس میں بالکل واضح الفاظ موجود ہیں کہ سیدہ ام سلیم کے حوالے کر دیا گیا سیدہ صفیہ کو تاکہ وہ اپنی عدت ان کے پاس گزاریں. یہ الفاظ موجود ہیں راوی حدیث کے, عدت کے الفاظ موجود ہیں. اب میں یہ آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں. وَتَعْتَدُّ فِي بَيْتِهَا وَهِيَ صَفِيَّةُ بِنْتُ حُيَيْ, اور ام سلیم کے گھر میں ان کو رکھا گیا تاکہ وہ عدت پوری کریں, اور یہ لونڈی تھی صفیہ بنت حُيَيْ رضی اللہ تعالی عنہا وسلام اللہ علیہا. یہ مسلم شریف کے الفاظ ہیں اور یہ ایسے ظالم ہیں بیمان لوگ ہیں, انہوں نے اس سے اگلا والا طریق شیئر کرایا ہوا ہے جس میں الفاظ نہیں تھے, اور کہتے ہیں دیکھیں جی پورا واقعہ عدت کے تو الفاظ ہی کوئی نہیں, بغیر عدت کے شادی کر لی. یعنی دھوکہ دیتے ہیں نا, مطلب پک اینڈ چوز کرتے ہیں, قطع برید کرتے ہیں, آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزوں کو پیش کرتے ہیں. اور بخاری میں تو اس سے بھی آگے الفاظ ہیں,
وہ بھی میں آپ کو فزیکلی دکھا دیتا ہوں. یہ میرے بھائیو صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبرنگ والی جو پوری دنیا میں اب سٹینڈرائز ہو چکی ہے نمبرنگ, صحیح بخاری جو 8 جلدوں میں ہماری ویب سائٹ پہ بھی ahlesunnatpak.com پہ موجود ہے. یہ اس کی میرے پاس ہے اس وقت 5ویں جلد. اس کے اندر وہ حدیث موجود ہے, میں انٹرنیشنل نمبر بتا رہا ہوں, وہ آپ کو خود بخود پی ڈی ایف سے مل جائے گا. صحیح بخاری میں جو ہے غزوہ خیبر والا چیپٹر, آپ دیکھیں نا خیبر کے موقع پہ ہوا, کتنی بےمانی ہے کہ یہ ادھر ادھر سے طریق اٹھا کے پیش کر رہے ہیں. خیبر کے اندر جو طریق موجود ہے کتاب المغازی چیپٹر میں غزوہ خیبر کے باب کے اندر, وہ دکھانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. یہ صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4211 نمبر حدیث ہے, اس میں نے وہ والا پورشن انڈر لائن کیا ہوا ہے, یہ والا. صرف اسی پیج کو ٹارگٹ کیجئے, عربی بھی اور اس کی اردو ترجمہ بھی صحیح بخاری کے اندر 4211 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے. اب یہ الفاظ بھی میں اس کے ورڈ بائی ورڈ اس کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں آپ کو. الفاظ کیا ہیں؟ واضح طور پہ الفاظ ہیں حلت. حلت کے الفاظ ہیں کہ حلال ہو گئیں جب, پاک ہو گئیں سیدہ جو تھی صفیہ, اس وقت پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ نکاح فرمایا اور پھر ان کے ساتھ خلوت بھی فرمائی, جو ازدواجی تعلق قائم کیا. تو اس میں لفظ حلت کے الفاظ موجود ہیں, اس میں جو الفاظ موجود ہیں تعتدو کے الفاظ موجود ہیں, تعتدو کے الفاظ موجود ہیں, عدت پوری کی, اور اس میں الفاظ موجود ہیں کہ وہ حلال ہوئیں پاک ہوئیں جب, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ تعلق قائم فرمایا. تو یہ بالکل دھوکہ دیتے ہیں جو کہتے ہیں جی وہ بغیر جو ہے وہ عدت پورے کی, وہ عدت پوری ہوئی ہے, اور باقی ڈیٹیل جسے شوق ہو تو میں نے حدیث کا نمبر بتا دیا ہے. اور باقی جو ادھر ادھر کے اعتراضات کیے جاتے ہیں میرے بھائیوں, تو ان کے اوپر اگر ہم جواب دینا شروع کریں, اصل بات یہ ہے اف گاڈ ایگزسٹ, اگر خدا ایگزسٹ کرتا ہے پھر باقی سارے سوال بے معنی ہو جائیں گے. خدا کے وجود کے اوپر بات کریں پھر باقی ساری چیزیں اس کے حکم سے اور اس کی مقرر کردہ شریعت ہے. اور میں پھر آخر میں پھر چیلنج کر رہا ہوں ان ایتھیسٹ لوگوں کو کہ آپ ایک آئیڈیل ماڈل پیش کریں کہ یہ آئیڈیل ماڈل ہونا چاہیے انسانیت کا, اس طرح خدا کو بنانا چاہیے تھا, ایسا ہونا چاہیے تھا, میں اس میں ہزاروں کیڑے نکال کے بتاؤں گا. وہ تو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے, تو کسی بات پہ تو رکنا ہوگا. اور دنیا جو ہے امتحان کی جگہ ہے, انشاءاللہ جب مریں گے تو سارے معاملات سامنے آ جائیں گے, اور میں ان کو دعوت اصلاح دوں گا کہ اپنی آخرت نہ برباد کریں. اور اس کے اگینسٹ مسلمانوں سے کہوں گا کہ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ان کو ہمارے کلپس شیئر کروائیں, علمی طریقے سے بات کریں, گالی گلوچ نہ کریں, اور بس جتنی بات سمجھانے والی اتنی سمجھائیں, اس کے بعد گھول کے کسی کو پلانا نہیں ہے. ہمارا کام صرف حق کو واضح کرنا ہے, اور علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. آپ علمی دلائل سامنے رکھیں, اس کے بعد جذبات کو چھوڑ دیں. جس نے حق بات قبول کرنی ہوگی انشاءاللہ ضرور کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جس بات نے میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.